अवाम का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने इतना बड़ा तादाद में हमारा जलसा में शरीक हुए। ख़ास तौर पे जिस तादाद में यहाँ के ख़वातीन हमारा जलसा में शरीक हुए थे, मेरे ख़्याल में ये बहुत कम होता है कि ख़ास तौर पे हमारा नॉर्दर्न सिंध के इलाके में कि इतना बड़ा तादाद में ख़वातीन जलसे में शरीक हो। और इंशाअल्लाह ताला अब हमें इलेक्शन के बाद 8 फरवरी के बाद एजाज साहब जो है हमारे लिए जीत की जश्न का एक फंक्शन रखेंगे इधर जैकबाद में, ताकि हम इस कमी को पूरा कर सके। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो मंशूर है, मैं इस मंशूर को मुल्क भर लेके जा रहा था और आज भी उसी मंशूर पे मैंने बात करना था, तो मैं थोड़े उसके बारे में मीडिया के थ्रू ज़रूर जैकबाद के अवाम को अपना मंशूर के बारे में बात करना चाहूँगा। हमने जो पाकिस्तान के अवाम के इस वक्त सबसे बड़े मसले हैं, महंगाई, बेरोज़गारी और गुर्बत को मद्देनज़र रखते हुए इस मंशूर को बनाया था। ये हमारा 10 नुकाती दरवाज़ा बंद करा 10 नुकाती अवामी मुआशी मुआहिदा है, जिससे हम समझते हैं कि हम गुर्बत, महंगाई और बेरोज़गारी का मुकाबला कर सकते हैं। उसमें जो मेरा पहला वादा है पाकिस्तान के अवाम से कि अगर पीपल्स पार्टी की वफाकी हुकूमत बनती है तो हम ना सिर्फ पाकिस्तान के अवाम की आमदनी में इजाफ़ा करेंगे, मगर हमारा कोशिश ये होगा कि उसको पाकिस्तान के अवाम की आमदनी को दुगनी करे। दूसरा जो हमारा अवामी मुआशी मुआहिदा का वादा है कि इंशाअल्लाह ताला जब हम वफाकी हुकूमत बनाते हैं तो गरीब अवाम को हम 300 यूनिट सोलर के थ्रू मुफ्त बिजली दिलवाना चाह रहे हैं। तीसरा जो हम वादा कर रहे हैं कि इंशाअल्लाह ताला जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वफाकी हुकूमत बनती है तो हम पाकिस्तान के अवाम के लिए 30 लाख घर बनाना चाह रहे हैं, उसी तरीके से जैसे हम सिंध में सैलाब मुतासरीन के लिए 20 लाख घर बना रहे हैं और उनका मालिकाना हुकूक उन घर के ख़वातीन को दिलवा रहे हैं। इसी मॉडल को इंशाअल्लाह ताला हम बाकी सूबों में भी लेकर आना चाह रहे हैं। साथ साथ हमने पाकिस्तान के अवाम से गुर्बत का मुकाबला करने के लिए ये वादा किया है कि हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में ना सिर्फ इजाफ़ा करेंगे मगर उन ख़वातीन को बिला सूद कर्ज़े देंगे ताकि वो अपना कारोबार शुरू कर सके, अपना ख़ानदान का ख्याल रख सके, हमारा मीशत में अपना किरदार अदा कर सके। माजी में हमने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम इंट्रोड्यूस किया। इस दफ़ा हमारा वादा है सिंध के हारियों से, मज़दूरों से, नौजवानों से कि इंशाअल्लाह ताला इस बार हम किसानों के लिए हारी कार्ड, मज़दूरों के लिए मज़दूर कार्ड और नौजवानों के लिए बेनज़ीर यूथ कार्ड लेकर आएंगे, जिससे हम माली मदद भी पहुंचाएंगे, मज़दूरों को सोशल सिक्योरिटी, पेंशन और मेहनत का सिला यकीन उसको इंश्योर करेंगे कि उनको मिले अपना मेहनत का सिला। और हारी के लिए ये जो किसान कार्ड होगा, हम इस किसान कार्ड के थ्रू डायरेक्टली जो सपोर्ट जो कि सूबाई हुकूमत भी देती है, वफाकी हुकूमत देती है, उसको डायरेक्टली हम उस छोटा किसान की जेब में वो माली मदद पहुंचाना चाहते हैं। साथ साथ मेरा जो 8वीं वादा है कि हम भूख मिटाओ प्रोग्राम यूनियन काउंसिल की सतह पे शुरू करना चाहते हैं ताकि हम भूख का मुकाबला कर सकें। उसमें मुख्तलिफ प्रोग्राम्स है। उसमें एक कॉन्सेप्ट ये है कि हम जो तालीमी इदारे हैं, ख़ास तौर जो हमारा प्राइमरी स्कूल्स है, वहाँ हम बच्चे को एक मील प्रोवाइड करना चाह रहे हैं। और इस तरीके से हम कायदे अवाम का जो ख्वाब है कि पाकिस्तान का कोई बच्चा को भूखा नहीं सोना चाहिए, पाकिस्तान का कोई शहरी को भूखा नहीं सोना चाहिए, इंशाअल्लाह ताला इस भूख मिटाओ प्रोग्राम के थ्रू हम भूख का भी मुकाबला करेंगे। रहते 2 वादे, एक के हम हर डिस्ट्रिक्ट में इंशाअल्लाह ताला यूनिवर्सिटी खोलेंगे,
اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ تعلیمی ادارے وہ ہر ڈسٹرکٹ میں موجود ہو، اور ہمارا جیکباد کے لوگ، ہمارے کشمور کے لوگ، ہمارا ہر ضلع کے لوگ، ان کو دور دور بڑے بڑے شہروں میں نہ جانا پڑے، اور وہ ان کے اپنے گھر کے باہر ایک ایسا تعلیمی ادارہ ملیں۔ خرچہ بہت زیادہ ہو گیا ہے، ٹرانسپورٹ کا، رہائش کا مشکل ہوتا ہے۔ اس سے امید یہ ہے کہ نہ صرف ہمارے نوجوان بھائی مگر میرے بہنیں جو ہیں ان کو بھی اگر ہم تعلیمی ادارے ہر ڈسٹرکٹ میں لے کر آئیں گے تو ہمارے لوگ تھوڑا سا ریلکٹنٹ ہوتے ہیں کہ دور اپنے بیٹیوں کو بھیجنے کا، تو اس طریقے سے ان کو بھی انشاءاللہ تعالی کوشش ہمارا یہ ہوگا کہ تعلیم کے جو فیسلٹیز ہے ان کو ہم پرووائڈ کرنا چاہیں گے۔ آخری جو ہمارا وعدہ ہے وہ مفت معیاری صحت کے ادارے، جیسے NICVD کا منصوبہ ہے، خیرپور کا گمبٹ کا منصوبہ ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہر ڈسٹرکٹ میں، کافی ڈسٹرکٹس کور ہوئے ہیں کیونکہ جہاں ہم نہیں پہنچ سکے وہاں بھی ہم مفت صحت کے ادارے کھڑا کرنا چاہیں گے، اور باقی صوبوں میں بھی یہ جو صحت کا انقلاب ہم نے سندھ میں لے کر آئے ہیں، اس کو ہم اب پنجاب میں، بلوچستان میں، پختونخوا میں اسی طریقے سے یہ صحت کے ادارے بنانا چاہتے ہیں۔ آپ کا ایک سوال یہ ہوگا کہ پاکستان کے پاس تو وسائل کم ہیں، آپ کیسے یہ کام کریں گے؟ تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ہم نے پاکستان کی وسائل کے اندر یہ انشاءاللہ تعالی ہم یہ تمام منصوبے مکمل کریں گے، اور وہ اس طریقے سے کہ ایک جو 17 وزارتیں 18ویں ترمیم کے تحت 2015 میں ان کو ڈیوالو ہونا چاہیے تھا، مگر افسوس کے ساتھ نہ میاں صاحب نے نہ خان صاحب نے ان وزارتیں کو ڈیوالو کیے، اور سالانہ 300 ارب روپیہ سے زیادہ ان 17 وزارتیں میں ضائع ہوتے ہیں۔ تو میرا وعدہ ہے پاکستان کے عوام سے کہ انشاءاللہ تعالی میں یہ تمام 17 وزارتیں 18ویں ترمیم پہ عمل درآمد کرتے ہوئے بند کروں گا، اور وہ پیسہ پاکستان کے عوام پہ خرچ کروں گا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اس پہ جو سبسڈیز ہے، جو اشرافیہ کو حکومت کی طرف سے سبسڈیز دیے جاتے ہیں، وہ بھی سالانہ 1500 ارب روپیہ اشرافیہ کو سبسڈی کی صورت میں دیا جاتا ہے۔ تو اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اشرافیہ سے یہ جو سبسڈیز ہے یہ ہم ختم کریں، اور ڈائریکٹلی یہ پیسہ مثلا جو فرٹیلائزر کمپنیز کو اربوں روپیہ کا سبسڈی وفاقی حکومت کی طرف سے دیا جاتا ہے، اور ہر سال جو ہمارا کسان ہے وہ کھاد، DAP، یوریا، تمام جو فرٹیلائزر کے لیے وہ پریشان ہوتے ہیں، مہنگے ہو جاتا ہے، کمی ہو جاتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں اس سے بہتر کہ ہم بڑے انڈسٹریز کو یہ سبسڈیز دینے کے بجائے انشاءاللہ تعالی ہم ڈائریکٹلی اپنا ہاری کے جیب میں ہاری کارڈ کے تھرو اس قسم کے سہولتیں پہنچائیں گے، اور باقی جو میں نے منصوبے نشاندہی کی ہے اس طریقے سے ہم ان منصوبے کو انشاءاللہ تعالی فنڈ کریں گے۔ تو میں جیکباد کے عوام سے خاص طور پہ اپیل کرتا ہوں کہ میں آپ سب کا شکر گزار ہوں، اس صوبے کے عوام کا شکر گزار ہوں کہ ہر الیکشن میں انہوں نے مجھ پہ اعتماد کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کو جتوایا ہے، اور ہر الیکشن میں ہم پچھلے الیکشن سے بہتر پرفارم کرتے ہیں۔ تو یہ ایک ثبوت ہے کہ اس صوبے کے عوام سمجھتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہی نہ صرف ان کے کام کرتے ہیں مگر وفاق میں جا کے ان کی نمائندگی کرتے ہیں۔ میرا درخواست ہے، اپیل ہے اس صوبے کے اور اس ڈسٹرکٹ کے عوام سے کہ مجھے ایک بھاری اکثریت چاہیے۔ مجھے بھاری اکثریت اس لیے ضروری ہے تاکہ میرے لیے آسان ہو کہ میں آپ کا کام کر سکوں۔ میرا خاص طور پہ جیکباد کے عوام سے یہ اپیل ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام امیدواروں کو جتوائے تاکہ میں آپ کا کام کر سکوں۔ یہاں خاص طور پہ سیلاب کے بعد ہمارا انفراسٹرکچر تباہ ہوا ہے۔ سندھ بھر میں جو ہمارے تعلیمی ادارے ہیں
50% ہمارے جو سکولز ہیں ان کا نقصان ہوا ہے. یہاں میں آ رہا تھا تو میں نے ہمارا جو سڑکوں کا حالت ہے وہ بھی ہمارے سامنے ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ میں سندھ کا چپا چپا میں کام کروں. اگر کسی وجہ سے کوئی مخالف امیدوار منتخب ہو جاتے ہیں وہ نہ خود کوئی کام کر سکیں گے اور میرے لیے مشکلات میرے لیے جو ہے وہ سہولت نہیں ایک رکاوٹ بنیں گے. میرے لیے مشکل ہوگا کہ میں اس علاقہ میں اس طریقے سے کام کروں. ویسے میں ہر علاقہ میں ویسے ہی کام کروں گا مگر مشکلات میں اضافہ ہوگا. تو یہی وجہ ہے کہ میرا اپیل ہے کہ جو کرانی صاحب جو رہ گیا تھا پچھلے الیکشن میں وہ اس کی وجہ سے مجھے تو بہت مشکل ہوا نہ صرف وفاق میں مگر یہاں جیکوباد میں کام کرنے کے لحاظ سے. ہمارے ایم پی اے کے جو امیدوار ہے مغیری صاحب پاور صاحب ان کو بھی میں جیکوباد کے عوام سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ بھاری اکثریت سے میرے امیدوار کو ہاں سراب کو میں کیسے بھول سکتا ہوں. سراب سرکی صاحب جو ہے اور کون رہتا ہے ہلکا بندیوں کے بعد کافی کنفیوژن پیدا ہوا ہے. مزاری صاحب جو ہے میرے خیال میں پورا سندھ میں سب سے نوجوان ہمارا جو نیشنل اسمبلی کی امیدوار ہے وہ مزاری صاحب ہے. سرکی صاحب یہاں ہی جیکوباد کا ہے. اعجاز ہمارا جیکوباد کا ایم این اے کا امیدوار ہے. مغیری صاحب ہمارا جیکوباد شہر کا امیدوار ہے اور پمر صاحب بھی ہمارا پی ایس 3 کی گری خیروں کی امیدوار ہے. یہ سب میرے امیدوار ہیں اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی جیکوباد کے عوام 8 فروری کو تیر پر تھپڑ لگوائیں گے. 8 فروری کو تیروں کا بارش ہوگا اور انشاءاللہ تعالی ہم نہ صرف جیکوباد مگر پورا ناردرن سندھ کو سویپ کریں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. سوال کریں گے پہلے شراز صاحب. تو کیا یہ سب پاسبل ہے کہ 300 گنا جو قیمتیں ہیں ان کو کم کیا جائے بجلی اور گیس کی؟ اور دوسرا آپ کیونکہ وزیر خارجہ رہے ہیں تو بات ایران کے جو تعلقات کی کشیدگی چل رہی ہے اس میں اگر آپ حکومت میں آئے تو کیا اقدامات کریں گے؟ تو جہاں تک انرجی کی بات ہے گیس ہو بجلی ہو ایک مہنگائی کی وجہ سے جو قیمتیں بڑھ رہے ہیں اور ایک کہ بحران ہے. میں تو جب بھی ہم وفاقی حکومت میں ہمارے اتحادیوں کے ساتھ بیٹھتا تھا مجھے یہ بہت عجیب محسوس ہوتا تھا کہ وہ کھڑے ہو کے کہتے تھے کہ 2013 میں ہم نے لوڈ شیڈنگ ختم کر لی. ہمارے یہاں جیکوباد میں لوڈ شیڈنگ نہ 2013 میں ختم ہوا نہ آج ختم ہوا. ہمارا اگر بجلی آتی بھی ہے جو جتنا مہنگا وہ بل ہوتا ہے کوئی افورڈ نہیں کر سکتا. گیس کا بحران ہے. ہم ویسے ہی کوشش کریں گے کہ گیس کو ہم اس لیے وفاق کا سبجیکٹ ہے کہ گیس کو پہنچائے کیونکہ جیسے آپ نے کہا پھر قیمتوں میں اضافہ. تو جو میرا عوامی معاشی معاہدہ ہے ہم اس طریقے سے مہنگائی کا مقابلہ کر رہے ہیں کہ ایک ہم عوام کو ایک مدد دے رہے ہیں مالی مدد دے رہے ہیں تاکہ اس مشکل میں ان کو کچھ سہولت ملے. دوسرا جہاں تک انرجی کی بات ہے ہم سمجھتے ہیں کہ انرجی عوام کی حق ہے مگر ساتھ ساتھ ہمیں یہ معلوم ہے یا ہمارا بھروسہ جو ہے وہ وفاق کے یہ جو ادارے ہمیں بجلی پہنچانا چاہیے یا گیس پہنچانا چاہیے ان سے ہمارا اعتماد ہو چکا ہے. ہم اب اپنا آلٹرنیٹ پروپوزلز لے کر آئے ہیں کہ ایک انشاءاللہ تعالیٰ میں ہر ڈسٹرکٹ میں گرین انرجی پارک بناؤں گا اور گرین انرجی پارک کے تھرو یہ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کا ماڈل ہوگا. زمین حکومت کا ہوگا. پرائیویٹ سیکٹر کو ہم دعوت دیں گے کہ وہ سولر کھڑا کر دے یا اگر ہوا ہے تو ونڈ ٹربائنز کور کر دے اور اس سے میں کم قیمت پہ آف گریڈ سولوشنز پرووائڈ کرنا چاہوں گا عام آدمی کو. جیکوباد میرے خیال میں ایک بہت بڑا پوٹینشل ہے ہمارے یہاں. آج تو بارش ہے ویسے بہت گرمی ہوتا ہے اور اس کا ہم فائدہ اٹھاتے ہوئے کم قیمت پہ آف گریڈ سولوشنز بھی پرووائڈ کرنا چاہتے ہیں. جہاں تک میرا 300 یونٹ والی بات ہے وہ ہم جو غریب ترین لوگ ہیں ان کو سولر کے تھرو یہ 300 یونٹ تک کا بجلی دلوانا چاہ رہے ہیں. اس لیے وہ افورڈ نہیں کر سکتے ہیں جو آپ کو حکومت کی طرف سے امینٹیز یوٹیلیٹیز
प्रोवाइड किए जाते हैं। मुकेश पाक ईरान का एक तो पाक ईरान गैस पाइपलाइन जो सदर ज़रदारी की ख्वाब था, जिसका सदर ज़रदारी ने बुनियाद रखा, मैं चाहूँगा कि उसको हम मुकम्मल करें। आखिरकार अगर वो मंसूबा मुकम्मल होगा तो उसका भी बहुत फ़ायदा पाकिस्तान के अवाम को और सिंध को अवाम को होगा। बाकी रही ये जो इंसिडेंट हुआ है, इसके बाद मैं बहुत खुश हूँ। ईरान का वज़ीर ख़ारजा यहाँ पाकिस्तान आया है, उनका इंटरेक्शंस भी हुए हैं और एक पॉजिटिव अंदाज से दोनों ने हमारा वज़ीर ख़ारजा और उनका वज़ीर ख़ारजा ने खड़े होकर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी किए हैं। उम्मीद ये है कि हम साथ मिल के जो सिक्योरिटी चैलेंजेस है, जो दहशतगर्दी के चैलेंजेस है, उनको हम साथ मिल के हल निकालने की कोशिश करेंगे। मैं लॉन्ग टर्म में यही चाहूँगा कि जो हमारा कारोबारी ताल्लुकात है ईरान के साथ, जो हमारा आना जाना है उनका यहाँ और हमारा वहाँ, उनमें मैं आसानियाँ पैदा करना चाहूँगा। उसके लिए जब मैं वज़ीर ख़ारजा था, मैंने बॉर्डर मार्केट्स का बंदोबस्त किया था कि जो लोग उनके बॉर्डर पे रहते हैं और हमारा बॉर्डर पे रहते हैं, वो उन बॉर्डर मार्केट्स पे कारोबार कर सके। मगर ये तो नाकाफ़ी है। मैं चाहूँगा कि हमारे जो पाकिस्तान के 4 हमसाया मुल्क है, हम सिर्फ़ एक से बात करते हैं। मैं चाहूँगा कि हम 4 से बात भी करें, 4 से हम कारोबार भी करें और उसका मुआशी फ़ायदा पाकिस्तान के अवाम और इस पूरा रीजन के अवाम को, हमारा हमसाया ममालिक के अवाम को वो फ़ायदा पहुँचाए। मुकेश रुपीता सवाल करेंगे। मुकेश रुपीता साहब, सर हालांकि आप 16 माह उनकी हुकूमत में उनके साथ रहे और आप महंगाई कंट्रोल करने के लिए पैगाम जो लेकर आए थे, लेकिन महंगाई कंट्रोल नहीं कर सके। अब आप जो नया प्रोग्राम हमें दे रहे हैं, तो 5 माह में क्या आप 5 साल में आप ये महंगाई कंट्रोल कर सकेंगे? तो एक यही तो मेरा इख्तलाफ है कि जो जिस नीयत के साथ हम हुकूमत में साथ हुए इनके, वो ये था कि पाकिस्तान में मुआशी बहरान है, महंगाई में इजाफ़ा होता जा रहा है, इस महंगाई में हमें कमी लेकर आना है। साथ साथ ख़ारजा सतह पे पाकिस्तान आइसोलेट हो चुका है, जमहूरी आइनी बहरान है, हमें वोट को इज़्ज़त दिलवाना है, याद होगा आपको। तो मैंने उसी नीयत के साथ काम किया और सोच यही था कि सब अपने अपने मोर्चे संभाल के पाकिस्तान के अवाम के मसाइल में कमी लेकर आएंगे। मैंने खलूस नीयत के साथ दिन रात काम किया कि पाकिस्तान को आइसोलेशन से किसी न किसी तरीके से हम निकाला जाए। काफ़ी कामयाबियाँ भी थे, फैटिफ का ग्रेस लिस्ट से निकलना, GPS प्लस को बचाना, बहुत से ऐसे जिससे पाकिस्तान की मईशत को फ़ायदा हो। मगर जो उनके मोर्चे थे वो उनको नहीं संभाल रहे थे। वो सिर्फ़ एक बात में जो दिलचस्पी रखते थे कि चौथी बार हमने किसी न किसी तरीके से मियाँ साहब को वज़ीर आज़म की कुर्सी पे बिठाना है। मैंने PDM के साथ मिलके हुकूमत करने की फ़ैसला किया, मगर आहिस्ता आहिस्ता ये लोग PDM नहीं रहे, ये PNA बने, ये IJI बने। ये तो मैं IJI या PNA के हिस्सा तो नहीं बन सकता हूँ, इसलिए हमारा दूरियां भी पैदा हुए हैं और हमारे रास्ते भी अलग हो चुके हैं। और मैं अपना इलेक्शन कैंपेन कर रहा हूँ और इंशाअल्लाह ताला 8 फरवरी पे इलेक्शन जीतूँगा। मोहम्मद मूसा।